نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ان الذين جاؤوا بالافك عصبة منكم. جو لوگ یہ بہتان گھڑ لائے ہیں وہ تمہارے اندر ہی کا ایک گروہ ہیں. لا تحسبوه, نہ تم سمجھو اس کو, یعنی اس واقعے کو, شر لکم, برا اپنے حق میں, بل ہوا خیر لکم, بلکہ یہ بھی تمہارے لیے اچھا ہے, یعنی اس واقعے میں بھی تمہارے لیے بھلائی ہے. لکل امرئ منہم ما اکتسب من الاسم, جس نے اس میں جتنا حصہ لیا اس نے اتنا ہی گناہ سمیٹا. نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ان الذين جاؤوا بالافك عصبة منكم. جو لوگ یہ بہتان گھڑ لائے ہیں وہ تمہارے